फॉर्मूलाजात अस्सलाम वालेकुम। खालिजात, अमरीकी कौमी इंटेलिजेंस की डायरेक्टर तुलसी गेबार्ड ने अपना एक बयान रिकॉर्ड किया अमरीकी सेनेट में, जिसमें उन्होंने कहा कि अमरीका को ये बात बिल्कुल मालूम थी कि ईरान जो है 2025 के बाद कोई अपना एटमी प्रोग्राम नहीं बना रहा और ना ही वो मिसाइल टेक्नोलॉजी पे कोई काम कर रहा है। इस बयान ने दुनिया सारी को इस वक्त झंझोड़ के रख दिया, जो ये कह रहे थे कि ईरान जो है वो एटमी धमाका करने वाला है और उसकी मिसाइल कैपेसिटी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और बढ़ रही है, जिसकी वजह से अमेरिका ने और इजराइल ने मिलकर ईरान के ऊपर हमला किया। इसको तो उन्होंने बयानिया को नफी कर दिया। लेकिन इसके साथ साथ जो दीगर जो ममालिक हैं, खुसूसन पाकिस्तान जो है, उसके पर भी ये इसके असरात जो हैं वो आना शुरू हो जाएंगे और आ चुके हैं, बल्कि अब कैसे उसको असरात जो है वो पहुंचते हुए दिखाई दे रहे हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। मैं हूं बैदुर्रहमान अब्बासी, अपने प्रोग्राम न्यूज़ एंड व्यूज़ के साथ। थोड़ी देर बाद आपसे इसकी तफसील जानते हैं। दोबारा खुश आमदीद। साहब, अमरीकी कौमी इंटेलिजेंस की डायरेक्टर तुलसी गेबार्ड की हालिया बयानिया के ईरान के खिलाफ जारी जो बयानिया है अमेरिका का, उसको तो उसने झंझोड़ के रख दिया है। बल्कि अमेरिका तो शुरू दिन से ये कह रहा है कि जो ईरान है वो अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी में बहुत आगे बढ़ चुका है और वो एटम बम बनाने के बहुत करीब है। इसराइल ने तो बार बार कहा कि जी वो हो सकता है इसी महीने एटमी धमाका कर दे, लेकिन तुलसी गेबार्ड की जो स्टेटमेंट है जो उन्होंने रिकॉर्ड करवाई है, उससे उन्होंने कहा कि 2025 के बाद ईरान ने अपना जो जोहरी प्रोग्राम है उसको सस्पेंड किया हुआ है, कोई उसके ऊपर एक्स्ट्रा काम नहीं किया और वो जो मायदा है उसके ऊपर कारबंद है। तो अब इस बयान ने तो अमेरिका की उस जो इसराइल और अमेरिका का जो हमले का जवाब है उसको, जिस तरह मैंने कहा, कि झंझोड़ के रख दिया, बल्कि उन्होंने मलिया मेट करके रख दिया। सेनेट इंटेलिजेंस कमेटी में जमा करवाए गए जो बयान था, तहरीरी बयान था गेबार्ड ने का, उसमें गेबार्ड ने वाज़ेह किया कि 2025 में अमेरिका और इसराइल के हमलों के बाद ईरान ने अपनी जौहरी अफरोज़गी की सलाहियत को दोबारा बहाल करने की कोई कोशिश नहीं की। यानी उनके मुताबिक ऑपरेशन मिडनाइट बम्बर के नतीजे में ईरान का जौहरी प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका था और इसके बाद से कोई बहाली का अमल शुरू नहीं हुआ। ये इंकशाफ सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस मौक़िफ़ से मुतसादम नजर आता है, जिसमें वो ईरान को फौरी जौहरी खतरा करार देकर जंगी कार्रवाई का जवाब पेश करते रहे हैं। इंटरेस्टिंग ये है कि जिसको गेबार्ड ने अपनी तहरीरी बयान का ये अहम हिस्सा अवामी समात के दौरान ज़बानी तौर पर पेश नहीं किया, जिस पर सेनेटर मार्क वार्नर ने तनकीद करते हुए कहा कि आपने वो हकायक छुपा दिए जो ट्रंप के बयानी के खिलाफ जाते हैं। जो माहिरीन है उधर, ईरान मुसलसल इस इल्ज़ाम की तरदीद करता है कि वो जौहरी हथियार बनाने की कोशिश कर रहा है, जबकि आलमी माहिरीन भी इस बात की निशानदेही करते रहे हैं कि ईरान फिलहाल करीबी या दरमियानी मुद्दत में कोई फौरी जौहरी खतरा नहीं है। इसके अलावा अगर आप देखें तो ओमान के वज़ीर ख़ारजा और बरतानवी जो कौमी सलामती के मशीर हैं, उन्होंने भी इस मौक़िफ़ की तायद की कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी सफारती मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही थी और फौरी जंग की ज़रूरत थी ही नहीं। ताहम अमरीकी इंतज़ामिया है, ज़ाहिर है वो ऑल इन ऑल हैं, उन्होंने जंग के लिए मुख्तलिफ वजूहात पेश की, जिनमें ईरान का बैलिस्टिक प्रोग्राम, खित्ते में अमरीकी और इसराइली मफादात को लाहक खतरात और 1979 के ईरानी इनकलाब के बाद जो उनकी पॉलिसियों को बुनियाद बनाया गया।
بین الاقوامی قانون کے تحت فوری خطرہ کا تصور کسی بھی فوجی کارروائی کی قانونی حیثیت کے تعین میں بنیادی کردار ادا کرتا ہے، اور یہی نقطہ اس جنگ کے حوالے سے بھی زیادہ متنازع بن گیا۔ اگر گیبارڈ کے اس بریفنگ میں اگر آپ دیکھیں تو یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایران کی قیادت کو شدید نقصان پہنچا اور اس کا نظام کمزور ہو چکا ہے، تاہم وہ مکمل طور پر ختم نہیں ہوا۔ ان کے مطابق ایران اور اس کے اتحادی اب بھی خطے میں امریکی مفادات پر حملے کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور مستقبل میں بھی میزائل اور ڈرون صلاحیتوں کو دوبارہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ بہرحال جی، یہ تو ایران کے بارے میں تھا، لیکن اس تناظر میں اگر آپ ایک اور جو اہم تشویشناک پہلو ہے وہ بھی بڑا سامنے آیا ہے۔ گیبارڈ نے ایران کے ساتھ پاکستان، چین، روس اور شمالی کوریا کو بھی اس ممالک میں شامل کیا جو جدید میزائل نظام تیار کر رہے ہیں۔ یہی نقطہ پاکستان کے لیے مستقبل کے حوالے سے کئی سنجیدہ سوالات کو جنم لے سکتا ہے۔ سب سے پہلے خدشہ عالمی نگرانی اور سفارتی دباؤ میں اضافے کا ہو سکتا ہے۔ جو پاکستان کا نام ایسے ممالک ساتھ لیا جاتا ہے، اس سے عام جو عالمی سطح پر اس کی دفاعی پروگرام پر شکوک و شبہات بڑھ سکتے ہیں۔ اس نتیجے میں امریکہ اور مغربی ممالک کی جانب سے دباؤ میں اضافہ خارج امکان نہیں ہو سکتا۔ دوسرا بڑا خطرہ جو میں سمجھتا ہوں ممکنہ پابندیوں کا ہے۔ اگر امریکی پالیسی ساز اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ پاکستان کا میزائل پروگرام کسی ممکنہ خطرے کی شکل اختیار کر سکتا ہے، تو ماضی کی طرح اقتصادی یا دفاعی پابندیوں کا سامنا بھی کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بھی اس صورتحال سے متاثر ہو سکتے ہیں، اگرچہ دونوں ممالک کے درمیان اسٹریٹجک اور سیکیورٹی تعاون آلریڈی موجود ہے۔ خاص طور پر اس اپنے وقت میں جب امریکی پالیسی زیادہ سیکیورٹی پر مرکوز ہو چکی ہے، اس طرح فائنانشل ایکشن ٹاسک فورس جس کو FATF کہا جاتا ہے، جیسے عالمی مالی اداروں کی نگرانی دوبارہ سخت ہونے کا خدشہ بھی موجود ہے۔ بہرحال جی، ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے کہ جس طرح اس گیبارڈ نے اپنا بیان ریکارڈ کرتے ہوئے بتایا کہ نارتھ کوریا جو ہے CMB کا یعنی اس کا جو میزائل سسٹم ہے وہ امریکہ تک پہنچ سکتا ہے۔ اس طرح انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ پاکستان کا جو لانگ رینج بیلسٹک میزائل ہیں وہ بھی امریکہ تک جو ہے وہ پہنچ سکتے ہیں۔ اسرائیل تو یہ نزدیک ہی ہے، امریکہ تو پھر کافی دور ہے۔ بہرحال یہ ساری چیزیں جو ہیں اس وقت ان تمام حالات نے پاکستان کے لیے سب سے بڑا چیلنج اپنے موقف کو عالمی سطح پر مؤثر انداز میں پیش کرنا ہے۔ شفاف پالیسی، فعال سفارتکاری اور علاقائی امن کے لیے عملی اقدامات ہی وہ راستہ ہو سکتے ہیں جن کے ذریعے پاکستان ان بڑھتے ہوئے خدشات کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ انڈیا جو ہے وہ اس چیز کو لے کے اب بہت تیزی سے آگے آئے گا اور وہ اپنا بیانیہ اسٹیبلش کرے گا، اور ظاہر ہے اس نے زہر تو اگلنا ہی ہے۔ اور ماہرین کے مطابق جو اس کا امریکن انٹیلیجنس چیف کا جو بیان سینٹ میں انہوں نے ریکارڈ کروایا ہے، اس نے تو امریکہ کے بیانیہ کو بے نقاب کر دیا ہے، اور دنیا نے اب جو جس طرح بات کی جا رہی تھی کہ ایران کا جو پروگرام ہے وہ بہت پرامن ہے اور نہ ہی وہ کوئی ایٹم بم بنا رہا ہے، اس کو دنیا نے اب گھبراہٹ کے جو زبانی جو بھی ہے یہ سن لیا، اور اب اس جو ان کی انکشافات ہیں، میں نے جس طرح کہا کہ اس نے نہ صرف امریکہ کے جو بیانیہ ہے اس کو بے نقاب کیا، بلکہ جو دیگر خطے کے جو دوسرے ممالک ہیں، مثال کے طور پہ چائنا ہو گیا، نارتھ کوریا ہو گیا، روس ہو گیا، اس پاکستان ہو گیا، اسپیشلی پاکستان کو اب ایک نئے سفارتی اور جو سیکیورٹی امتحان ہے اس کو نشاندہی کرتے ہیں، اور پاکستان جو ہے اس کو اور زیادہ کام کرنے کی ضرورت پڑے گی، اور تاکہ جو بیانیہ اس وقت ہمارے دشمن پھیلا رہے ہیں پاکستان کے خلاف اس کا بھی سدباب کیا جا سکے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی کافی، اگلے پروگرام کے لیے دوبارہ انشاءاللہ ملیں گے۔ اس وقت تک کے لیے عبید الرحمان عباسی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔